हेल्थ हेरल्ड के एक और खुसूसी इंटरव्यू के साथ हाजिर हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान की मेडिकल इंडस्ट्री का वो रोशन सितारा जो आने वाली नस्लों के लिए मशाल राह हैं, प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम साहब। प्रोफेसर साहब इंटरनल मेडिसिन में महारत रखते हैं। आप यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज UHC के वाइस चांसलर के तौर पर अपनी दानिशमंदाना क़यादत से मेडिकल एजुकेशन में कई बुनियादी इस्लाहात मुतारिफ करा चुके हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने आपकी बेमिसाल खिदमात के एतराफ में आपको तमग़े इम्तियाज से नवाजा, जबकि आपको बेहतरीन वाइस चांसलर जैसे एजाज़ात से भी सरफराज किया गया। आपके दर्जनों तहकीकाती मकाले बैनुल अक़वामी जरीदों में शाया हो चुके हैं और आप आलमी इदारे सेहत WHO समेत कई आलमी तंजीमों के साथ मुशावरती किरदार भी अदा कर चुके हैं। डॉक्टर साहब, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि आपकी शख्सियत सिर्फ वाइस चांसलर या वजीर तक महदूद नहीं, आप एक मिसाली उस्ताद, मुहक्किक और रहनुमा भी हैं। सबसे पहले ये बताएं कि ये सफर कहाँ से शुरू हुआ, बचपन को वो ख्वाब कब डॉक्टर बन गया? बहुत शुक्रिया जी हेरल्ड का कि मुझे मौका दिया। देखें, ये ख्वाब एक्चुअली टू बी ऑनेस्ट मेरा नहीं था। मेरी वालिदा मोहतरमा आयशा सिद्दीक़ा, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, उनका था। हम 6 बहन भाई थे और उनकी कोशिश थी कि एक ज़रूर डॉक्टर बने। उन्होंने कोशिश की पहले वालों पे, वो नहीं बने या नहीं बन सके, तो आखिर में मैं सबसे छोटा था, तो उनकी बहुत ज़्यादा दरीना ख्वाहिश थी, क्योंकि वो खुद बहुत सारी बीमारियों से लड़ रही थी, शुगर, ब्लड प्रेशर, हार्ट की बीमारी, गुर्दों की बीमारी। तो ज़ाहिर है उनकी ख्वाहिश थी कि मेरा एक बच्चा डॉक्टर बने और जब मुझे ज़रूरत पड़े तो वो मेरा इलाज भी करे, और मेरी वही इंस्पिरेशन थी और वही वजह बनी मुझे, क्योंकि मैं तो बैरून मुल्क बहुत देर काम करता रहा हूँ, इंग्लैंड और बाकी मुल्कों में भी। तो उन्हीं की कशिश मुझे वापस खींच के लाई और मैं उनका इलाज कर पाया जो उनकी ख्वाहिश थी। और फिर मेरे माँ बाप की यही ख्वाहिश थी कि मैं वापस नहीं जाऊँ। जब उनके वसाल हो गया तो उनके आखिरी अल्फाज मेरे लिए ये थे कि अपने लोगों में रहो यहाँ पे। तो दैट वाज इनफ फॉर मी, और मुझे कभी रिग्रेट भी नहीं हुई कि जब मैं बहुत अच्छी पोजीशन पे था बैरून मुल्क में, बहुत मैं वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे बहुत वहाँ रूल किया था। लेकिन जो अपने मुल्क की बात है, ख़ासकर पाकिस्तान की, हम मुस्लिम अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम मुल्क हैं और 95% आबादी हमारी कलमा गो है। तो जितनी प्यार, मोहब्बत, दुआएं, इज़्ज़त हमें यहाँ पे मिलती है, वहाँ तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। वहाँ हमारे हमसाए को नहीं पता होता था कि हम कौन हैं कौन नहीं। तो यहाँ पे अल्लाह ने मेरी कम अज़ कम औकात से बहुत ज़्यादा अल्लाह ने मुझे नवाजा है, और मेरा असासा सबसे बड़ा या मेरे मरीज़ हैं जिनकी दुआएं हैं, या मेरे शागिर्द हैं, या मेरे कोलीग्स हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अगर अल्लाह ताला वापस भी घड़ी क्लॉक कर देंगे तो मैं यही चॉइस करूँगा कि वापस आऊँगा। इसीलिए मैं हमेशा अपने जो हमारे क्लास फेलोज, बहुत सारे ब्रेन्स बाहर बैठे हैं, वहाँ सर्व कर रहे हैं, US में, यूरोप में, उनको यही कहूँगा कि वापस आएँ। और चाहे मुश्किलात हैं इस मुल्क में, चाहे ये मुल्क हमारे उस तरीके से पॉलिटिकल, इकनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं है, चाहे सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं, लेकिन ये हमने ही वापस आके इनको फिक्स करना है। अल्लाह ताला ने हमारे ज़रिए ही फिक्स करना है। तो ज़ाहिर है हमारा मरना जीना इधर है, और इस मुल्क का, इस मुल्क के इदारों का, जहाँ से मैं पढ़ा हूँ, उनका मेरे पे बहुत बड़ा एहसान है। और अल्लाह करे कि मेरी थोड़ी सी ये काविश कि मैं इस मुल्क का एहसान दे सकूँ, और इसी तरह उन इदारों का जिन्होंने मुझे तालीम दी, चाहे वो टिसन कॉलेज था, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर था, चाहे वो किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज था। इन सब इदारों का हम मरहून मिन्नत हैं। और अच्छे इंसान की एक खसूसियत यही है कि वो जब एलुमनाई बन जाता है, इनके फॉर्मर स्टूडेंट्स बन जाते हैं, तो इन इदारों की भलाई के लिए सोचता है। डॉक्टर साहब, कोविड-19 जैसे बहरान के दौरान आप एक कौमी रहनुमा के तौर पर उभर कर सामने आए। इस दौरान आपको सबसे बड़ा चैलेंज क्या महसूस हुआ? देखें, कोविड-19 एक चैलेंज आया था। जैसे हमें खुद पता है कि
اس وقت فیبرری 2020 میں پہلا کیس پاکستان میں رپورٹ ہوا تھا. 11 دسمبر 1999 میں یعنی 1999 میں دنیا میں یہ منظر عام پہ آیا تھا. ووہان سے، چائنا سے، اور پھر پھیل گیا تھا. اور یہ ایک آفت آئی تھی، اور ظاہر ہے ایک ایسی آفت تھی جو ہیلتھ سے ریلیٹڈ تھی. تو نہ ہمیں پڑھایا گیا تھا کووڈ-19، نہ ہم نے کبھی کسی اور کو پڑھایا تھا، نہ کہیں کتابوں میں تھا. نئی بیماری آئی تو الحمدللہ یہ چیلنج بھی اللہ تعالیٰ نے ہم سے کام لیا، اور ایسا کام لیا کہ میری یونیورسٹی اس وقت UHS تھی. میں اسلام آباد سے، پہلی یونیورسٹی میری وہیں تھی اسلام آباد، تو دوسری یہ UHS تھی، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز لاہور. تو میں اس کا وائس چانسلر بن گیا. اس وقت کی حکومت نے مجھے نوٹس دیا، بہت سخت نوٹس دیا. انہوں نے کہا تمہارا یہ کام نہیں ہے ایز اے وائس چانسلر، تمہارا کام ہے بچوں کی حاضریاں لو، کلاسیں لو اور امتحان لو. میں نے انہیں سمجھایا اس وقت کے باب اختیار کو کہ خدارا آپ کسی سرچ انجن پہ یونیورسٹی کا نام لکھ دیں. یونیورسٹیز آر دیئر فار کریشن آف نالج، خاص کر ہیلتھ یونیورسٹی. تو وہ تو جب ضرورت پڑتی ہے عوام الناس کو اس میں امپیکٹ ڈالنا، ان کی زندگیاں بچانا، ان کو مزدوری سے بچانا، یہ ہمارا اولین فرض ہے یونیورسٹیز کا. آپ دیکھیں کہ اس طرح کہ ہمارا ملک ہے کہ جو اتنے بڑے بڑے عہدوں پہ ہیں ان کو سمجھ ہی نہیں ہوتی، اور وہ نوٹس پہ نوٹس کہ ریسرچ بند کریں. لیکن الحمدللہ میں نے نہیں بند کی، میں نے اس کو فیس کیا. میرا ضمیر ٹھیک تھا، اللہ تعالیٰ میرے ساتھ تھے، کیونکہ میرا ضمیر یہی کہہ رہا تھا کہ مجھے کام کرنا ہے، لوگوں کی زندگیاں بچانا ہے. اور میں نے دن رات کام کیا. میری یونیورسٹی ان 10 اداروں میں آ گئی دنیا میں کہ جنہوں نے سب سے زیادہ ریسرچ کی تھی. ویکسین میں لایا، ایک نہیں 7 ویکسینس لایا، ان کے ٹرائلز کیے اپنے لوگوں میں. الحمدللہ وہ آج ایک ایسی میری خواب اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک ایسی یاد دے دی ہے کہ میرے لیے وہ آئندہ زندگی میں زندہ رہنے تک، مرنے تک میرے لیے وہ کافی ہے سوچنا اس کا اور خوش ہونا. تو زندگی یہی یادیں کریٹ کرنے کا ہے نام ہے، اور اس کے بعد آپ اس کو سوچتے رہتے ہیں اور خوش ہوتے رہتے ہیں. تو یہ بہت رکاوٹیں ہیں اس ملک میں، دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. ادھر کسی کو کچھ نہیں پتا کہ اس کو کیا کرنا چاہیے، نہ کوئی پڑھنا چاہتا ہے، نہ سیکھنا چاہتا ہے. ہر بندہ سمجھتا ہے، جو نہیں بھی ڈاکٹر وہ سمجھتا ہے میں سب سے بڑا ڈاکٹر. ہر بندہ یہ سمجھتا ہے میں سب سے بڑا وکیل بھی ہوں. آپ ٹاک شوز دیکھ لیں شام کو تو آپ کو خود سمجھ لگ جائے گی کہ ہر بندہ ہر چیز کا ہی اپنا ماہر بنا ہوا ہے. تو انفارچونیٹ ہے، لیکن کوئی فرق نہیں پڑتا اگر آپ ڈٹرمنڈ ہیں. اللہ آپ کی سربراہی کرتا ہے آپ کی فوج کی، اور اگر اللہ آپ کی فوج کا کور کمانڈر بن جاتا ہے آپ کی نیت دیکھ کے، پھر آپ کو کسی سے نہ ڈرنا ہے، نہ کسی سے جھجکنا ہے. پھر آپ کامیاب اس دنیا اور اگلی دنیا میں بھی ہوں گے انشاءاللہ. اچھا، ہم اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ نوجوان ڈاکٹرز کی ایک بڑی تعداد ملک سے باہر جانے کو ترجیح دیتی ہے. آپ ان کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں، جانے میں کوئی حرج نہیں. میں خود گیا تھا، کئی سال میں باہر رہا تھا. سیکھنے کے لیے جانا چاہیے، علم حاصل کرو، چاہے چین جانا پڑے. حدیث میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت چین جانا سعودی عربیہ سے بہت مشکل تھا. اس میں کوئی حرج نہیں ہے، بہت اچھی چیز ہے کہ نئی چیزیں سیکھ کے آئیں اور ادھر امپلیمنٹ، لیکن واپس آنا ضروری ہے. ہمارے برین ڈرین ہے، برین گین نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو حکومت کے کالجز میں، جیسے میں حکومت کے کالج میں پڑھا تھا کنگ ایڈورڈ میں، آج کل حکومت 1.25 کروڑ روپیہ لگاتی ہے ایک ڈاکٹر پہ، ٹیکس پیئر کا منی، میرا اور آپ کا پیسہ. تو وہ لگا کے وہ خدمت کریں گے امریکنوں کی اور یورپینس کی، تو پھر فائدہ کیا ہوا؟ دیکھیں، یہ برین ڈرین کو روکنا چاہیے، اور برین گین ان کو عزت دیں، رسپیکٹ دیں، ان کے اپریشیٹ کریں، ان کا واپس آنا، ان کو ویلکم کریں. ادھر ان کے اتنے باٹل نیکس کرتے ہیں کہ باوجود کہ میں اپنے اسٹوڈنٹس کو، اپنے دوستوں کو منتیں ترلے کرتا رہتا ہوں، اور میں کہتا ہوں کہ یار، لیکن میں وہی کہوں گا کہ دیکھیں ان کو بھی واپس آنا چاہیے. کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں کیوں بھیجا ہے؟ آزمانے کے لیے. یہ ایک آزمائش ہے. اگر اللہ نے آپ کو علم دے دیا، آپ کے ہاتھ میں شفا دے دیا، کیا صرف
گورے ہی اس سے بینیفٹ کر سکیں گے. آپ کے اپنے ملک میں آپ کی ضرورت ہے, آپ کو واپس نہیں آنا چاہیے. ٹھیک ہے, آپ نے جب سیکھ لیا, جس دن میں نے سیکھ لیا تھا, مجھے سمجھ لگی تھی, میں رائل انفرمری میں کام کرتا تھا, کہ اب میں نے جو ان سے سیکھنا ہے سیکھ لیا ہے. اس کے بعد میں ایک دن بھی نہیں تھا وہاں رکا, میں واپس آ گیا. میں نے کہا میں نے سیکھ لیا, اب میرے اپنے ماں باپ کو, میرے عوام کو اس کا فائدہ ہونا چاہیے جو مجھے اللہ نے علم دیا. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ نگراں وزیر صحت بننے کا عمل کیسے ہوا؟ کیا آپ کو اچانک کال آئی یا پہلے سے مشاورت ہو چکی تھی؟ نہیں, مجھ سے کسی نے مشاورت نہیں کی. مجھے تو ٹو بی آنیسٹ 1 گھنٹہ پہلے کال آئی کہ جی شیروانی ہے نہیں ہے. میں کہا کوئی خریت ہے. انہوں نے کہا جی آپ کی اوتھ ٹیکنگ ہے رات کے 12 بجے گورنر ہاؤس میں. پتہ نہیں کیا جلدی تھی, بہرحال اس طرح ہو گئی. میں تو نہیں بننا چاہ رہا تھا, بیکاز میں تو ان چیزوں سے زیادہ تر اکیڈیمک چیزوں میں ہوتا ہوں, لیکن مجھے بہت پھر مجبور کیا گیا. انہوں نے کہا جی آپ کو موقع مل رہا ہے کہ آپ جو کرنا چاہتے تھے, جو آپ نہیں کر سکے وہ آپ کریں گے. تو اس لیے پھر اٹ واز ویری ویری سڈن فار. اور پھر وہ ٹینیور ہمیں بتایا گیا تھا 1-2 مہینے کا ہوگا, الیکشن ہو جائے گا, وہ لمبا ہوتا گیا. دیٹ از واٹ. ڈاکٹر صاحب نگراں حکومت میں وزارت چلانا کتنا مختلف ہوتا ہے؟ کیا آپ مکمل با اختیار ہوتے ہیں یا آپ کے اختیارات محدود ہوتے ہیں؟ ظاہر ہے ہم نگران ہیں, اور ہمارا اس وقت مینڈیٹ یہ تھا کہ فیئر اینڈ فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا, اور میں اس میں ایڈ کرتا تھا فری فیئر اینڈ سیف الیکشن. وائلنس وغیرہ بھی بڑی ہوتی ہے, تو یہ ہمارا مینڈیٹ تھا. لیکن کیونکہ ہمارا پھر ٹینیور بڑھتا گیا کسی وجوہات کی وجہ سے, پولیٹکس کی وجہ سے, لڑائیوں کی وجہ سے, ٹھنڈوں کی وجہ سے, تو ظاہر ہے مجھے موقع ملا بہت کچھ کرنے کا, اور اللہ تعالیٰ نے بہت کام مجھ سے لیا. جیسے ہارٹ اٹیک کے مریضوں کو پرائمری اینجیوپلاسٹی نہیں اویلیبل تھی, کہ جو امیڈیٹلی ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اس کی سب سے بہترین ٹریٹمنٹ یہ ہے کہ فوراً نالی کھول دی جائے اینجیوپلاسٹی سے. وہ میں نے پورے پنجاب میں اکراس پورے میں لاکھوں لوگوں کی کرائی, اور ابھی بھی ہو رہی ہے. اس طرح اسکول ہیلتھ پروگرام, ریفرل سسٹم, یہ سب انٹروڈیوس کرائے. لیکن میری آگے باٹل نیک آ جاتی تھی. میں بہت ساری بیماریاں ایریڈیکیٹ کرنا چاہتا تھا. تھیلیسیمیا میری بہت خواہش تھی. میری کیبنٹ میں لڑائی بھی ہوئی, بڑی کچھ ہوا, لیکن بیوروکریسی مجھے روک دیتی تھی. وہ کہتی تھی جی آپ کے پاس لیجسلیشن کی پاورز نہیں ہے, کل قوانین بنانے کی نہیں ہے, نہ اسمبلی تھی ہمارے پاس. تو اس لیے وہ باٹل نیکس رہے, مشکلات رہیں. لیکن جتنا میں کر سکتا تھا دن رات وہ کیا. سارے ہاسپٹل کا انفراسٹرکچر بہتر ہوا, بہت کچھ ہوا, بہت ساری ریفارمز لائے, انٹلیکچوئل ریفارمز لائے, کریکلم میں بہت ساری اپ گریڈیشن تھی. تو جتنا کر سکتے تھے کیا, باوجود اس کے کہ ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے تھے بہت حد تک. ڈاکٹر صاحب آپ جیسے قائدانہ کردار کے حامل شخص کو اگر مستقل وزیر صحت بننے کا موقع ملے تو آپ کی ترجیحات کیا ہوں گی؟ آپ فوری طور پر کیا نافذ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیں, میں سب سے پہلے یہ کروں گا کہ جو بیماریاں ہیں ان کو پریونٹ کرنے کی کوشش کروں. اگر پریونشن پہ میرا 100 روپیہ لگ رہا ہے تو کیوریٹیو پہ میرا 1 لاکھ روپیہ لگے گا. تو اس لیے ظاہر ہے کاسٹ افیکٹو وہ ہے کہ آپ کروڑوں لوگوں کی زندگیاں بچائیں بجائے ایک کی بچانے کے. میں بڑے بڑے ہاسپٹل نہیں بناؤں گا, میں بڑے بڑے فیتے کاٹنا اور ربن کاٹنے سے دور رہوں گا. میرا کوشش ہوگی کہ جو اس وقت انفراسٹرکچر ہے اس کو فعال کروں, خاص کر گاؤں میں, دور دراز کے ایریا میں. وہاں ڈاکٹرز کو انسینٹیو دوں, اپنی نرسز کو پیرامیڈیکل وہاں لے کے جاؤں, اور ان کو ڈبل تنخواہ دوں, 3 گنا زیادہ تنخواہ دوں, تاکہ وہ وہاں ہارڈ ایریا میں کام کریں اور دہلیج پہ لوگوں کو علاج ملے, بجائے اس کے کہ نارمل ڈیلیوری کے لیے ان کو 200 کلومیٹر جانا پڑتا ہے اپنی بیوی کی صرف ڈیلیوری کرانے کے لیے. یہ بڑے بڑے جو ہاسپٹلس ہیں, پیمس ہو گیا جن کا میں ہیڈ رہا ہوں جناب, یہاں 200 تو ڈیلیوری روز کی ہو رہی ہے. یہ تو ان کا کام نہیں ہے, یہ تو لیڈی ہیلتھ وزٹر کا کام ہے دور دراز کے ایریا میں, تو وہاں ہی ڈیلیوری کرے. یہاں تو کمپلیکیٹڈ چیزیں آنی چاہیے, ریفر ہو کے صرف آنی چاہیے. اس لیے ادھر اوور کراؤڈنگ ہے, وہ خالی پڑے ہیں, ان پہ قبضے ہوئے ہیں. گورننس فیلئر ہے, ہمیں گورننس اپنی صحیح کرنی ہے ہیلتھ کی. اور میں سب سے پہلے یہ کروں گا کہ آل پارٹیز کانفرنس کروں گا, جس میں تمام اسٹیک ہولڈر کو بلاؤں گا. ان کو یہ کہوں گا خدارا ایک لانگ ٹرم ہیلتھ پالیسی پاکستان کو دیں. 50 سال کی ہیلتھ کبھی بھی اوور نائٹ نہیں امپروو کرے گی.
हेल्थ के लिए आपको कंसिस्टेंसी चाहिए। यहाँ जो हुकूमत आती है जो पहले ने किया उसको अंडू करती है, फिर ज़ीरो से शुरू हो जाते हैं। मतलब इतनी पॉलिसी शिफ्ट्स हैं कि हेल्थ इस कभी भी इस एटीट्यूड से बेहतर नहीं हो सकती। डॉक्टर साहब, अक्सर लोग ये सवाल पूछते हैं, क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान में सेहत को सियासी एजेंडे में पहली तरजीह मिलनी चाहिए या सिर्फ बहरान के वक्त ही उसे याद किया जाता है? मेरा ख्याल में इसको इलेक्शन के करीब याद किया जाता है, फिर नारे लगाए जाते हैं, मैनिफेस्टोज में रखा जाता है, वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाते। हमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी बहुत ज़हीन हैं, दुनिया के बेहतरीन हॉस्पिटल्स को भी हेड कर चुके हैं, मैं भी वहीं काम करता रहा हूँ। चीज़ ये है कि यहाँ कभी हमें किसी ने पूछा ही कुछ नहीं कि क्या करना चाहिए। डिसीजंस हो जाते हैं, पॉलिटिशियन कर लेते हैं, ब्यूरोक्रेसी कर लेती है, जो भी कर लेती है, हमें इम्प्लीमेंट के लिए दिए जाते हैं, वो इम्प्लीमेंट होने के काबिल ही नहीं होते। चीज़ ये है कि टेक्निकल, ये हाईली टेक्निकल शोबा है और इसको टेक्निकल लोगों को ही हैंडल करना चाहिए। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी होगा कि इसको पोलिटिसाइज ना किया जाए, इसको अवामुन नास की बेहतरी के लिए देखा जाए, और वो बेहतरी अगले इलेक्शन में अगर आप चाहते हैं कि मैं ये प्रोड्यूस कर दूं कि मैंने इतने हॉस्पिटल बना दिए, इतना ये कर दिया, इतना वो कर दिया, अगर ये एजेंडा आप लेके जाएंगे सिर्फ अपने नेक्स्ट इलेक्शन के लिए, तो ये हेल्थ कभी नहीं बेहतर होगी। ये रोलर कोस्टर चलता रहेगा। हेल्थ तब बेहतर होगी जब लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ होंगी। पाकिस्तान 1947 में बना, आज तक आप एक साफ गिलास का पानी अपनी आवाम को नहीं दे सके। तो पहले जब तक पानी साफ नहीं होगा तो आगे बाकी क्या होगा। अगर आज हमें पोर्टेबल वाटर, ड्रिंकिंग वाटर मिल जाए नलका खोल के आज, तो आपके आधे बेड जो ओवर क्राउडिंग है ये ख़त्म हो जाए, आपके बेड आधे खाली हो जाएंगे हॉस्पिटल में। डॉक्टर साहब, अगर आपको 60 सेकंड दिए जाएं और आपको हर पाकिस्तानी को कोई पैगाम देना हो तो वो पैगाम क्या होगा? देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान हमारे इस्लाम के नाम पे बना, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम से, कभी भी ये फेल नहीं हो सकता। मैं बहुत ऑप्टिमिस्टिक। हम एक बहुत बड़ी आबादी वाला मुल्क हैं। 2050 के करीब हम तीसरी बड़ी आबादी बनेंगी दुनिया की, इंडिया, चाइना एंड देन पाकिस्तान। और हमारी इतनी बड़ी आबादी के लिए तमाम जितनी दुनिया के ममालिक हैं जो सुपर पावर्स हैं, वॉट एवर, ये कभी भी हमें इग्नोर नहीं कर सकेंगे। इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें अपना किबला ठीक करना, कायदे आज़म जैसा लीडर पैदा करना है। हमारे इधर लीडरशिप का डर है, एक्यूट डर, और अल्लामा इकबाल जैसी सोच पैदा करनी है। अल्लाह करे कि ये हम कर सकें, हम सोच सकें कि किस तरीके से जिस मुल्क को जिस कलमे के नाम पे बना था, उसी कलमे के नाम पे इसको चलाएं भी। अगर ऐसा हमने कर दिया तो ये जन्नत है, ये जन्नत से कम नहीं है। और मैं ये कहूँगा, खुदारा ये आपका और मेरा मुल्क है, इसको फरिश्तों ने आके नहीं ठीक करना, अल्लाह ताला ने हमसे ही काम लेना है। सिर्फ और सिर्फ हमें अच्छे लीडरशिप की ज़रूरत है। और जिस दिन हम बाय चॉइस लीडरशिप में जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे कोई भी आप अंदाज़ा कर लें कि हर माँ बाप अपने बच्चे को या डॉक्टर बनाना चाहते हैं या इंजीनियर बनाना चाहते हैं, ज़्यादातर डॉक्टर बनाना चाहते हैं, आपको पता ही है। क्यों नहीं वो लीडर बनाना चाहते? क्योंकि लीडरशिप में मुश्किलात बहुत ज़्यादा हैं। तो हमें ये कुर्बानी करनी पड़ेगी। अच्छे लीडर्स को हमें अप्रिशिएट करना पड़ेगा, बुरे लीडर्स को, और हमें सब कौम को पता है कि बुरा और अच्छा कौन सा लीडर है, उनको कंडेम करना पड़ेगा। तो जब यहाँ अच्छी लीडरशिप उभरेगी, इंशाल्लाह ये वाकई ही सुपर पावर बनेगा और ऐसा मुल्क बनेगा जिस पे हम सबको फख्र होगा। हमारे नाज़रीन को अपना कीमती वक्त, तजुर्बा और रहनुमाई देने के लिए हम तहे दिल से आपके शुक्रगुजार हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।